جو حلال جانور ہے جس کی عادت گندگی ہی کھانے کی ہو جائے ایسے جانور کو جلالہ کہتے ہیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جلالہ کے کھانے سے منع کیا ہے اور اس کے دودھ کے استعمال سے بھی منع کیا ہے. تو کیا کیا جائے؟ تو کہاں نے اس کے لیے کچھ وقت بتایا ہے کہ جیسے 3 دن, 4 دن, 5 دن, 1 ہفتہ, کوئی وقت متعین نہیں ہے, بلکہ اس جانور کو باندھ دیا جائے اور باندھنے کے بعد اس کی خوراک دی جائے, یہاں تک کہ جب یہ اندازہ ہو جائے کہ اندر سے بالکل ریفائن ہو چکی ہے تو پھر اس کا دودھ بھی استعمال کر سکتے اور اس کو کھا بھی سکتے. یہ جلالہ کا معاملہ ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اہل حدیثوں کو طرح طرح سے ستایا جاتا ہے اور ان کو طرح طرح کے القابات سے نوازا جاتا ہے, جیسے کہ یہی کہ یہ کوا کھاتے ہیں, اور ایک جگہ کہتے ہیں کہ یہ اہل حدیث میں اہل خبیث ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بالکل اسی طریقے سے پریشان کیا گیا, آپ کا نام کچھ تھا اور کچھ رکھ دیا گیا. دلیل یہ حدیث پاک, وہاں نبی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا تعجبونا كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنهم يشتمون مذمما ويلعنون مذمما وانا محمد. رواه البخاري في كتاب المناقب. حضرت امام بخاری حدیث پاک ویسے کتاب المناقب کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا تمہیں تعجب نہیں ہوتا کہ قریش مجھے گالیاں دیتے, کہتے ہیں کہ یہ مذمم مانے جس کی بہت زیادہ برائی کی گئی ہے, اور یہ لعنت بھیجتے ہیں مذمم کے اوپر کہ مذمم کے اوپر لعنت ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اللہ کیسے مذمم میرا نام رکھتے ہیں یہ اور مذمم کو لعنت بھیجتے ہیں, مذمم کو گالیاں دیتے ہیں, کیسے اللہ ان کی لعنت کو ان کی گالیوں کو مجھ سے پھیر دیتا ہے, اس لیے کہ میرا نام مذمم تو نہیں ہے, میرا نام محمد ہے. تو اس حدیث کی روشنی میں ہم یہ جواب دیں گے کہ تم ہم کو اہل الحدیث کہتے ہو, نبی کو بھی مذمم کہا گیا تھا لیکن نبی کا نام مذمم نہیں تھا, محمد تھا. اس طرح ہمارا نام اہل الحدیث ہے, ہمارا نام اہل الحدیث نہیں ہے. یہ کام تو ان لوگوں نے کیا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف تھے, اور نبی کے مخالف تو قیامت تک رہنے والے ہیں. نبی کو گالیاں دینے والے جس طریقے سے پہلے رہے ہیں, نبی کے طریقے پر چلنے والوں کے ساتھ یہی کچھ معاملہ کیا جانے والا ہے. کوئی نئی بات ہوئی ہے. نبی کا نام محمد جس کی حد زیادہ تعریف کی گئی ہو, اور مذمم نام رکھ دیا گیا جس کی سب سے زیادہ برائی کی گئی ہو, اہل الحدیث کا نام رکھ کر کے نہ کہہ کر کے ان کو اہل الخبیث کہا جاتا ہے. در حقیقت اس حدیث کے آئینے میں دیکھا جائے تو جو عمل کفار مکہ کر رہے تھے وہی آج کا یہ نام ہے مسلمان کو. کہیں کہتے ہیں یہ آمین والے, سوال یہ ہے کہ آپ آمین نہیں بولتے؟ ارے فرشتے آمین بولتے ہیں حضرت علیم پر, تو آمین والے تو فرشتے ہیں, آمین والے تو فرشتے. اب سوال یہ ہے کہ دھیرے کہا جائے کہ زور سے کہا جائے, مسئلہ یہ ہے. کہتے تو دونوں ہیں لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دھیرے کہا جائے کہ زور سے کہا جائے. تو یہ بولو زور سے آمین والے, خالی آمین والے نہیں, اس لیے کہ آمین والے تو تم بھی ہو, تو زور سے آمین والے ایسے بولو. کیا زور سے آمین حدیث میں موجود نہیں ہے؟ حدیث میں موجود ہے. حدیث اس طرح, وعن وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ صلی خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجہر بآمین وسلم عن یمینہ وعن شمالہ حتی رأیت بیاض خدہ. رواہ ابو داؤد فی کتاب الصلاۃ. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث سے پاک ویسے کتاب الصلاۃ کے حدیث پڑھنا بہت مشکل ہے, لفادی کرنا بڑا آسان ہے, حدیث بہت مشکل ہے, اور یہی دلیل ہوتی ہے. کسی بات کے اوپر قرآن کی آیت پیش کر دی جائے اور کسی بات کے اوپر حدیث پیش کر دی جائے, اسی کا نام دلیل ہے. کیا کسی چیز کا نام دلیل ولیل نہیں ہے؟ وہ سب دنیاوی باتیں ہیں, اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے اسلام میں. تو یہ حدیث پیش کی گئی جسے امام ابی داؤد رحمتہ اللہ علیہ کتاب الصلاۃ کے اندر, ابو داؤد شریف کے اندر لایا ہے, راوی حضرت وائل بن حضور ہے. حضرت وائل بن حضور فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی, انہ صلی خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور جب آپ نے والسلام کہا تو آپ نے فجہر بآمین, آپ نے زور سے آمین کہا, اور اس کے بعد آپ نے دائیں سلام پھیرا, پھر بائیں سلام پھیرا, یہاں تک کہ میں نے آپ کی گال کی سفیدی کو دیکھا, اس طرح آپ نے سلام پھیرا. اس حدیث سے معلوم ہوا فجہر بآمین, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے آمین کہا. ارے زور سے آمین کا مذاق اڑانے والوں,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا مذاق اڑانے والے تم صفحہ ہستی پر عزت کے ساتھ کیسے رہ سکتے ہو؟ یہ حدیث اس حدیث کا کیا جواب ہے؟ پچہارا بے آمین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے آمین کہا. اچھا ایک حدیث اور, حدیث اس طرح, رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما حسدتكم اليهود ولا شيء ما حسدتكم على السلام والتامين, رواه ابن ماجہ فی کتاب اقامت الصلاۃ وسننها. حضرت امام ابن ماجہ رحمتہ اللہ علیہ ابن ماجہ شریف کتاب اقامت الصلاۃ کے اندر یہ حدیث لائے, اور راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہودی تم سے دو چیزوں کے اوپر اتنا حسد کرتے ہیں کہ کسی اور چیز کے اوپر حسد نہیں کرتے. وہ دونوں چیزیں کون سی ہیں جس پر یہودی لوگ تم سے سب سے زیادہ حسد کرتے ہیں؟ ایک تو تم جب سلام کہتے ہو السلام علیکم, اور دوسرے جب امام کی طرف سوالین پر زور سے آمین کہتے ہو تو باہر جب یہودی سنتا ہے تو اس کا کلیجہ کانپ اٹھتا ہے اور اس کا دل منقبض ہو جاتا ہے. اللہ اکبر. گویا آمین کے اوپر نفرت کا اظہار کرنے والے اس حدیث کی روح سے, اس حدیث کی روشنی میں کیا ٹھہرتے ہیں؟ فیصلہ کر لو. یہ روایت پوری کی پوری پڑھ دی گئی, اور یہ روایت ابن ماجہ شریف سے ہے, اور ابن ماجہ پڑھے بغیر کوئی عالم نہیں ہوتا. ہر کتاب, ہر اسکول کے اندر ایک کتاب ضرور پڑھائی جاتی ہے, تب آدمی عالم بنتا ہے. کہا جاتا ہے یہ مکھی جھاڑتے کس کو مکھی جھاڑنا بولتے؟ رفولی دین کو مکھی جھاڑنا بولتے. یہ حدیث رسول کا مذاق نہیں ہے. بیٹھ جائیے آپ, تو بیٹھ جاؤ, مجھے ستاؤ نہیں, بالکل بیٹھ جاؤ, بالکل سناٹے میں رہو. حدیث وان ابی قلابہ انہ را مالک بن الحویرث رضی اللہ تعالی عنہ اذا صلى كبر ورفع يديه واذا اراد ان يركع رفع يديه واذا رفع راسه من الركوع رفع يديه وحتى ان رسول الله صلى الله عليه وسلم صرح هكذا رواه البخاري في كتاب الاذان. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کو ایسے کتاب الاذان کے اندر لائے. حضرت ابو قلابہ فرماتے ہیں کہ مشہور صحابی مالک بن حویرث کو میں نے دیکھا کہ انہوں نے نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو تکبیر کے لیے, تکبیر تحریمہ کے لیے انہوں نے ہاتھ اٹھایا, دونوں ہاتھ اٹھائے, اور جب وہ رکوع میں جانے لگے تو ہاتھ اٹھایا, اور جیسے ہی انہوں نے رکوع سے سر اٹھانا چاہا تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے, اور اٹھانے کے بعد فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طریقے سے کیا ہے. اب بتائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے حضرت مالک بن حویرث کہتے ہیں کہ نبی نے ان جگہوں پر رفع الیدین کیا ہے. ارے تم کہتے ہو مکھی جھاڑتے ہیں اور رفع الیدین کا مذاق اڑاتے ہو, ارے تم تو مالک بن حویرث کا مذاق اڑاتے ہو, تم تو نبی کا مذاق اڑاتے ہو کہ نبی مکھی جھاڑتے تھے. بتاؤ ایسی قوم آج کہیں عزت ہے پوری دنیا میں کہیں عزت ہے؟ اور اس کی وجہ جانتے ہو؟ یہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا مذاق اڑانا. یہ حدیث بتا رہی ہے, یہ کہتے ہیں کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نماز جنازہ میں نہیں پڑھنی چاہیے. کیا دیکھ رہے ہیں میری طرف سے شیخ؟ آپ ادھر ادھر مت دیکھیں, بالکل متوجہ ہو کے سنیں, ڈسٹرب ہو جاتے ہیں دماغ. حضرت ام شریک الانصاریہ ان کی روایت دیکھیے. حدیث کس طرح, وہاں ام شریک الانصاری کی رضی اللہ تعالیٰ عنہا قالت امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نقرا علی الجنازۃ الفاتحہ فی کتاب, رواہ ابن ماجہ فی کتاب الجنائز. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الجنائز کے اندر لائے. حضرت ام شریک انصاریہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ہم نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھیں. بتائیے نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے ہو؟ یہ حدیث ابن ماجہ کے اس کے کیا جواب ہے؟ صرف یہی جواب کہ یہ نماز نہیں یہ دعا ہے. یعنی حدیث کے مقابلے میں عقل چلنے والی ہے. حضرت ام شریک انصاریہ کہتی ہیں کہ ہمیں نبی نے حکم دیا ہے کہ ہم نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھیں. ان نقرا علی الجنازۃ الفاتحۃ الکتاب, نماز جنازہ میں ہم سورہ فاتحہ پڑھیں. اس حدیث کو چھوڑ دیا گیا, رفع الیدین والی حدیث کا انکار کر دیا گیا, امین بالجہر کی حدیث کا انکار کر دیا گیا, نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ کا انکار کر دیا گیا, اور امام کے پیچھے مقتدی کے لیے سورہ فاتحہ کو ناجائز کر
قرار دے دیا گیا, اور اہل حدیث دلیل رکھتا ہے, بغیر دلیل بغیر حدیث تو کوئی چیز مانتا نہیں. دلیل دلیل یہ حدیث پاک. مار عبادت بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح فسقلت علیہ الکرا فلما انصرف قال انی اراکم تقرؤون وراء امامکم قال قلنا يا رسول الله اي والله قال لا تفعلوا الا بام القران فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها رواه الترمذي في كتاب الصلاه. حضرت امام الترمذی, یہ ترمذی شریف بغیر پڑھے کوئی مولوی مولوی نہیں ہوتا. ترمذی شریف کے اندر کتاب الصلاه کے اندر یہ روایت موجود ہے, پوری کی پوری پڑھ دی گئی. حضرت امام ابن سامی فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا رہے, صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح, آپ صبح کی نماز پڑھا رہے, آپ تلاوت کر رہے ہیں, پیچھے لوگ بھی پڑھ رہے ہیں. اس طرح آواز ٹکرانے کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تلاوت بھاری ہو گئی. ارے بھائی کوئی آدمی زور سے پڑھ رہا ہو, پیچھے بھی زور سے پڑھ رہے ہو, تو ظاہر ہے کہ امام کو پریشانی تو ہوگی. جیسے تیسے کر کے آپ نے نماز ختم کی, فلم منصرفا, جب آپ نے سلام پھیرا تو آپ نے فرمایا انی اراکم تقرؤون وراء امامی, تو مجھے لگتا ہے کہ تم لوگ امام کے پیچھے پڑھتے ہو. قال قلنا یا رسول اللہ ہی اللہ, ہاں اللہ کی قسم ہے اللہ کے رسول, امام کے پیچھے پڑھتے. قال لا تفعلوا الا بام القران, کہا کہ نہ پڑھو سوائے سورہ فاتحہ کے, سورہ فاتحہ پڑھ لو. فانه لا صلاه لمن لم يقرا بها, اس لیے کہ سورہ فاتحہ پڑھے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں ہے, کوئی بھی نماز بغیر سورہ فاتحہ کے ہوتی ہے. اور ایک بات بولوں, سب سے پہلے نماز ہی کے بارے میں قیامت کے دن سوال کیا جائے گا, اور جیسے چاہو پڑھ لو, ویسا بھی نہیں چلتا. اچھا پہلے وہ حدیث پڑھوں گا جس میں یہ کہ سب سے پہلے قیامت کی نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا, اور اس کے بعد میں وہ حدیث پیش کروں گا کہ 60 سال ایک آدمی نے نماز پڑھی لیکن ایک بھی نماز اس کی نہیں ہوئی. پہلے وہ حدیث پڑھتا ہوں کہ سب سے پہلے قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ نماز کے بارے میں کوشش کروں. حدیث اس طرح, وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه صلاته فان تمت صلاته فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر. رواه البيهقي في شعب الايمان. حضرت امام البيهقي اپنی حدیث کی کتاب شعب الایمان کے اندر یہ روایت کسی طریقے سے لائے ہیں, اور راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے قیامت کے دن آدمی سے نماز کے بارے میں سوال کیا جائے گا, اگر نماز پوری ہو گئی, تمت, نماز کامل ہو رہا, پوری ہو رہا, تو سمجھو وہ کامیاب اور کامران ہوا, اور اگر نماز گڑبڑ ہوئی فقد خاب وخسر, وہ ناکام اور نامراد ہوا. اس کا مطلب سب سے پہلے سوال نماز کے بارے میں ہوگا. اب آئیے ایک حدیث دیکھتے کہ ایک آدمی اللہ کی بارگاہ میں 60 سال کی نماز پڑھ کر کے گیا ہے. حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الرجل لیصلی 60 سنة وما تقبل له صلاة لعلہ یتم الرکوع ولا یتم السجود ویتم السجود ولا یتم الرکوع. رواہ البنزری فی الترغیب والترہیب فی کتاب الصلاۃ. حضرت امام منذری نے ترغیب اور ترہیب کے اندر یہ روایت کتاب الصلاۃ کے اندر ذکر کی ہے, اور علامہ البانی نے صحیح ترغیب اور ترہیب کے اندر کتاب الصلاۃ کے اندر یہ روایت ذکر فرمائی. اس کا مطلب حدیث صحیح ہے. دیکھو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الرجل لیصلی 60 سنة, ایک آدمی 60 سال نماز پڑھتا ہے, اس کے لیے الگ کیمرہ ہے, 60 سال نماز پڑھتا ہے, وما تقبل له صلاة, اس کی ایک نماز بھی قبول نہیں ہوتی. اللہ کیوں بھائی, 60 سال تو نماز پڑھ کے گیا ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے ذکر اور اذکار کے اوپر بڑے نخرے کر رہے ہیں, بڑے نازا ہے, اپنی نمازوں کے اوپر بڑے نازا ہے, بڑے فخر کرنے والے ہیں. ارے ان سے پوچھو تمہاری نمازیں کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہے؟ 60 سال کی نماز میں ایک وقت کی نماز قبول نہیں ہوئی ہے. وما تو, یہ میں نہیں کہہ رہا ہے, یہ حدیث ہے. وما تقبل له صلاۃ, 60 سال سے 3 سنة 60 سال کی نماز پڑھ کر کے آیا ہے اور ایک نماز قبول نہیں ہوئی. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ اس نے نبی کے طریقے پر نماز نہیں پڑھی ہے. جی کیسے, آج ایک حدیث اور دیکھتے ہیں کہ نبی کے طریقے پر اس کی نماز نہیں ہوئی ہے. حدیث, اچھا ایک بات اور, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے رکو برابر نہیں کرتا ہوں. اس میں کتنے لوگ ہیں جن کو رکو کرنے کا طریقہ معلوم ہے؟
کبھی پتا لگا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں رکوع کرنے کا طریقہ کیا ہے، اور رکوع اگر کرے نا تو اس کی نماز کیسے نہیں ہوتی ہے. حدیث اس طرح، وعن ابی مسعود الانصاری البدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تجزئ صلاة لا يقيم فيها الرجل صلبه في الركوع والسجود. رواه الترمذي في كتاب الصلاة. حضرت امام الترمذي اس حدیث پاک کو اسے کتاب الصلاة کے اندر لایا. راوی حضرت ابن مسعود بدوی، حضرت ابن مسعود ابو مسعود بدوی انصاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس آدمی کی نماز کافی نہیں ہے جو آدمی رکوع کے اندر اپنی پیٹھ سیدھی نہ کرے. کیسے سیدھی کرنا؟ اب ایسے جھک جاتے ہیں جیسے معلوم ہوتا ہے منڈی نیچے ہو گئی ہے اور پیٹھ اور پیدا اوپر ہو گیا ہے، اس طریقے سے ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کی پیٹھ اور اس کا سر بالکل برابر ہونا چاہیے، یعنی لو سوپر ما ہو رہا باہر ہی لستا کر رہا کہ اگر اس کی پیٹھ کے اوپر پانی ڈالا جائے تو پانی ٹھہر جائے، جس طریقے سے رکوع کرنے لگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی رکوع میں اپنی پیٹھ کو سیدھا نہیں کرتا اس آدمی کی نماز نہیں ہوتی. لا تجزئ صلاۃ، اس کی نماز کافی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ رکوع اور سجدے جب تم نہیں جانتے ہو کہ کس طرح کیے جائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق تم نے نماز نہیں پڑھی تو تم 60 سال نہیں زندگی بھر نماز پڑھ کے جاؤ، تمہاری ایک وقت کی نماز قبول نہیں. تو ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اگر رسول کے طریقے کے مطابق نماز نہیں ہے تو نماز نہیں ہوتی. ایک حدیث اور دیکھتے ہیں. حدیث کس طرح، وعن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ راى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده فلما قضى صلاته قال له حذیفہ ما صلیت فاحسبه قال لو مت متانا غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رواہ البخاری کی کتاب الاذان. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو اسے کتاب الاذان کے. دیکھو اعتراض کرنا سوال کرنا اور بات ہے، ایک حدیث پڑھنے کی تمیز ہے. عربی جاننا تو عربی جاننے کے بعد بھی حدیث نہیں آتی پڑھنا، صرف لفاظیاں کر دے لو کیا بول رہا ہے کیا سمجھ رہا ہے، دلیل لا رہا ہے کہ نہیں لا رہا ہے. لوگ بیٹھے ہوئے بیل کی طرح منڈی ہلاتے رہتے، کہنے والا بھی بیل ہے سننے والا بھی بیل ہے. بھائی جو اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کے ساتھ مزین ہو. حضرت حذیفہ کی حدیث پڑھی گئی جسے امام بخاری کتاب الاذان کے اندر لائے کہ حضرت حذیفہ نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور رکوع اور سجدے برابر نہیں کر رہا ہے. لا یتم رکوع لا یتم رکوع ولا سجود. جب وہ نماز پڑھ چکا بلایا ادھر آؤ. آیا کیا کر رہے تھے؟ انہیں نماز پڑھ رہا تھا ما صلی اللہ، انہیں نماز نہیں پڑھی. اور آپ نے فرمایا لو مت مت لا غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اس طرح تو نماز پڑھتے ہوئے مر گیا تو کم سے کم تیری موت سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تو نہیں ہوگی. دیکھو یہ نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن حضرت حذیفہ فرما رہے ہیں کہ کم سے کم تیری موت سنت رسول پر نہیں ہوگی. دیکھو نماز تو پڑھ ہی رہا ہے، نماز تو پڑھ. عن ابی قلابہ حدثنا ابو سلیمان مالک بن الحویرث قال قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوا کما رایتمونی اصلی فاذا حضرت الصلاه فلیؤذن لكم احدکم ولیؤمکم اکبرکم. رواه البیہقی فی سنن الکبری فی کتاب الصلاه. حضرت امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کو سنن کبری بیہقی کے اندر اسی طریقے سے لائے. راوی حضرت ابو قلابہ ہے. حضرت ابو قلابہ فرماتے ہیں کہ مالک بن حویرث کہتے ہیں کہ ہم تمام صحابہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلوا کما رایتمونی اصلی، تم لوگ اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، اس لیے کہ مجھے یہ نماز کا طریقہ جبرائیل نے سکھایا ہے اور جبرائیل کو اللہ تبارک و تعالی نے نماز کا یہ طریقہ سکھایا ہے. اگر کوئی آدمی رسول کے طریقے پر نماز نہیں پڑھتا تو جبرائیل کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز نہیں پڑھتا، اور جبرائیل کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کوئی نماز نہیں پڑھتا تو اللہ کی بتائی ہوئی نماز نہیں پڑھ رہا ہے، اور اللہ کی بتائی ہوئی نماز اگر نہیں پڑھ رہا تو اللہ اس کو قبول کیسے کرے گا؟ سمجھ میں آنے والی بات ہے؟ ارے تمہاری نماز جب صحیح نہیں ہے تو دیگر معاملہ کیسے صحیح ہو سکتے ہیں؟ بہت بڑا المیہ اور سر پھوڑنے جیسا مسئلہ ہے کہ یہ امت کہاں سے کہاں آ گئی ہے. ہر ہر بات میں اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کا انکار کرنا لازم اور ضروری سمجھ لیا. ایک نے کہا آؤ مناظرہ کر لیں، میں نے کہا کہ میں آپ سے مناظرہ نہیں کروں گا. بولے کیوں؟
میں نے کہا کہ میں آپ سے اگر مناظرہ کروں گا تو میں اپنے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کروں گا. کیا مجھ سے مناظرہ کرنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کیسے ہوگی؟ میں نے کہا کہ ایسا ہے, جب میں تیار ہو جاؤں گا, میں جلال الدین قاسمی, میں تیار ہو جاؤں گا تم سے مناظرہ کرنے کے لیے, تو میں دلیل میں اپنے رسول کو لاؤں گا اور اس کے مقابلے میں تم کسی امتی کو لاؤ گے. جب میرے رسول کے مقابلے میں کوئی نبی نہیں کھڑا ہو سکتا, تمہارا امتی کیسے کھڑا ہو سکتا ہے؟ دلیل دلیل یہ حدیث پاک. وعن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنسخة من التوراة فقال یا رسول اللہ هذه نسخة من التوراة فسكت فجعل يقرأ وبدو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يتغير فقال ابو بکر سکینت کا سلاح ما ترى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فنظر عمر الى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال اعوذ بالله من غضب الله ومن غضب رسولي رضينا بالله رب وبالاسلام دين ابو محمد النبي فقال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم والذي نفس محمد بيدي لو بدا لكم موسى فاتبعتموه وتركتموني لضللتم عن سبيل السبيل ولو كان موسى حجا ما ترك نبوتي لاتبعني رب الدارين. ایک صفحے کی حدیث تھی, اٹکے کہیں پڑھنے میں. کہتے ہیں ان کو عربی نہیں آتی, اللہ جی تو آؤ تو پتا پانی ہو جائے گا, پتا پانی ہو جائے گا پتا. حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کا ایک نسخہ لے کر کے آئے. یہ تورات کون سی کتاب ہے؟ اللہ نے اتاری ہے موسیٰ پر, اللہ کی کتاب ہے. اچھا, اور نبی پر اتری ہے, کتنا بڑا نبی ہے؟ میرا خیال ہے کہ انبیاء بنی اسرائیل کا سب سے بڑا نبی ہے یہ, اس سے بڑا نبی کوئی نہیں, اتنا بڑا عالم, اتنا بڑا عالم کوئی ہے ہی نہیں. انبیاء بنی اسرائیل کا سب سے معزز نبی, سب سے باوقار نبی. اور جانتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کے بارے میں فرمایا, کاش موسیٰ تھوڑا سا رک جاتے, صبر کرتے, تو کم سے کم خضر علیہ السلام سے کچھ اور نئی نئی باتیں سننے کو ملتی. نبی نے تمنا فرمائی, نبی نے تمنا فرمائی. انبیاء بنی اسرائیل کا سب سے معزز نبی, نبی پر اتری ہے کتاب اور اللہ نے اتارا ہے کتاب, وہی کتاب لے کر کے حضرت عمر آئے ہیں اور نبی سے کہہ رہے, یا رسول اللہ هذه نسخة من التوراة, یہ تورات کے نسخہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا, پسا کا تھا, یہ بیکم سائلنٹ, اب خاموش ہو گئے. جب دیکھا کہ نبی خاموش ہے تو بجا لیا کرو, یہ بیکم تو ریڈ, پڑھنے لگے اس کو, بیکم تو ریسائٹ, پڑھنے لگے. پڑھتے جا رہے وہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ہمارے غصے کا بدلتا جا رہا ہے. ارے تورات پڑھ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیوں غصہ ہو رہے بھائی؟ تورات ہی تو ہے, موسیٰ پر اتری ہے اور اللہ کی کتاب ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ عمر سر جھکائے تورات پڑھ رہے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہو رہے ہیں. کہا سکیلت کا سواکل, ارے گم کرنے والیاں تیرے کو گم کریں, رونے والیاں تیرے اوپر روئیں, ارے نبی کا چہرہ نہیں دیکھ رہا ہے. حضرت عمر نے گھبرا کر کے جب نبی کی طرف نظر کیا, فنظر عمر الى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عمر نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھا, کہاں گئے؟ کہا اعوذ باللہ من غضب اللہ ومن غضب رسولی, میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اللہ کے غضب سے اور رسول کے غضب سے, رضیت باللہ رب وبالاسلام دین ابو محمد. نے گھبرا گئے وہ. آپ نے فرمایا اے موسیٰ, اے عمر, غور سے سنو, قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, آج موسیٰ بھی آئے, ان کی کتاب پڑھ رہے ہو نا تم, تورات پڑھ رہے ہو, ارے تورات کی کیا بات کر رہے ہو, آج موسیٰ آ جائے اور تم مجھے چھوڑ کر ان کی پیروی کرنے لگو تو گمراہ ہو جاؤ گے. بتاؤ نبی کی موجودگی میں موسیٰ کی اتباع اگر گم رہی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مقابلے میں کسی اور کی بات کو لینا گم رہی نہیں, تو اور کیا ہو رہا ہے؟ کتنے لوگ ہیں جنہوں نبی کی حدیث کی موجودگی میں دوسروں کی باتوں کو لے رکھا ہے اور اسے حرز جان بنا رکھا ہے اور اسے شریعت کا نام دے رکھا ہے, جبکہ شریعت نام ہے صرف کتاب و سنت کا, اور یہی نبی کو ملی تھی اور یہی ہمیں دے کر کے گئے ہیں. تین چیزیں اپنے نہیں تھی, چار چیزیں, دو چیزیں دی ہیں. اچھا, دو چیزیں دی ہیں, وہی اذا دعوا الى الله ورسوله, دو چیزیں. چلیے اس آیت کریمہ کی تفسیر بھی کر دیتا ہوں, دو ہی چیزیں دیئے. دلیل دلیل یہ حدیث پاک, مہر ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم. حضرت امام حاکم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب مستدرک الصحیحین میں کتاب العلم کے اندر لائے, راوی جیسے کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ جناب محمد رسول اللہ
وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی, ان دونوں چیزوں کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. دونوں چیزیں کون سی ہیں؟ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا, کتاب اللہ و سنتی, اللہ کی کتاب اور میری سنت, اللہ و رسولی, کتاب اللہ و سنتی, اور یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ دونوں میرے پاس حوض کوثر کے اوپر آ جائیں. حوض کوثر کے اوپر آنے والا معاملہ بڑا عجیب ہے نہیں. پیاسے ہیں لوگ, پانی چاہیے, گرمی ہے, پریشان ہے لوگ, پانی ملنا چاہیے نا گرمی میں, اور پانی صرف ایک جگہ ہے, کہاں؟ نبی کے پاس. اور نبی یہ فرما رہے ہیں کہ دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, یہ دونوں چیزیں حوض کوثر تک آنے والی ہیں. اشارہ اس بات کی طرف ہے جو کتاب و سنت کے اوپر عمل کرنے والا ہوگا اسی کو میرے حوض کوثر سے پانی ملے گا اور کسی کو نہیں. یہ تفرقہ حتا یہ رکھا ہے, حوض کا تذکرہ کیا؟ میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی ہیں, کیوں؟ اور پھر حوض کا تذکرہ, بولے ان دونوں چیزوں کے اوپر جو عمل کرنے والے میں آرات دی جائے گی. اللہ کی کتاب پر عمل کرنے والے لوگ اور رسول کی حدیث کو پر عمل کرنے والے لوگ, ذرا حوض کوثر پر آ جائے, میں اپنے ہاتھوں سے ان کو جامع کوثر پلاؤں. لوگ خام خیالی میں مبتلا ہے, شیخ چلی کے خواب میں جی رہے ہیں, ان کی پیروی کر لو, ان کی پیروی کر لو, یہاں تک چلے جاؤ جنت. ارے جنت اتنی آسان ہے, جنت اتنی آسان ہے. اگر جنت اتنی آسان ہے تو میدان بدر قائم ہونے کی ضرورت نہیں تھی, میدان احزاب قائم ہونے کی ضرورت نہیں تھی, صحابہ کو اپنے گھر بار نہیں چھوڑنا پڑا. مرغے اڑانے سے ملتی ہیں, جنت ملتی. صحابہ کرام نے اپنی پوری زندگی داؤں پر لگا دی, نبی سے والحانہ محبت. ایک بات کہہ دی گئی تو گاٹھ باندھ لی, جان چلی جائے مگر نبی کی بات نہ جائے. اور انہی دونوں چیزوں کو گاٹھ باندھ لیا تھا انہوں نے. آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے, مرد تو مرد, عورتوں کا بھی حال, ایک عورت ہے اسے. او حدیث پڑھو, ایک صفحے کی ہے, سنیں گے حدیث. حدیث کی طرح, وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم, لعن الله الواشمات والمتشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. اضافت لفظی ہے نا, مضاف ہو سکتا ہے. المغیرات خلق اللہ بھی کہہ سکتے اور المغیرات خلق اللہ بھی کہہ سکتے. المغیرات خلق اللہ, فبلغ ذلك امرأة من بني اسد يقال لها ام يعقوب فجاءت فقالت انه بلغني انك انك لانت كيت وكيت, فقال وما لي لا الان ملانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو بكتاب الله, فقالت لقد قرات ما بين اللوحين فوجدت فيما تقول, قال لئن كنت قراتي لقد وجدتي, اما قراتي وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا, قال فلا, قال فانه قد نهى عنه, قالت فاني ارى اهلك يفعلون, قال فاذهبي فانظري, فذهبت فنظرت فلم تر من حاجتها شيئا, فقال لو كانت كذلك ما جامعتها. رواه البخاري في كتاب التفسير. حضرت امام البخاري حدیث پاک کو اسی کتاب التفسير کے اندر لائے, ایک صفحے کی پوری حدیث نقل کر دی گئی. دنیا میں قرآن کی آیت کو پڑھنا بہت آسان ہے, پڑھ سکتا ہے, حدیث یاد نہیں ہوتی, تالا پیلا پولو بھول جاتا ہے بہت ہی محنت کی ضرورت ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے گہری نسبت کی ضرورت ہے تب حدیث یاد ہوتی ہے, ورنہ نہیں. حدیث سے محبت ہو تو حدیث یاد ہوتی ہے, ورنہ حدیث نہیں یاد ہوتی. عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ اللہ نے لعنت کی ہے گودرا گودرے والی عورت, گودرا گودوانے والی عورت, اور دانتوں کے درمیان شگاف کرنے والی عورت, اور بھاؤں کے بال اکھاڑنے والی عورت, اور اللہ کی تخلیق کو بدلنے والی عورت. اللہ نے عورت بنایا تھا, مرد بن رہی ہے, ان کے اوپر لعنت کی. یہ فتوا جب غور سے سنیے, جب یہ فتوا عبداللہ ابن مسعود کا بنو اسد کی ایک عورت جس کا نام ام یعقوب تھا اس کے پاس پہنچا تو آئی فجا فقالت انہو بلغنی ان کا انہیں کلند کہیتا وہ کہیتا, مجھے معلوم ہوا ہے آپ اس طرح لعنت کرتے ہیں, ایسا ایسا لعنت کرتے ہیں. ابن مسعود کسی امام سے کم ہے؟
دنیا کے تمام پیر اور دنیا کے تمام ائمہ اور دنیا کے تمام بڑے لوگ اگر مل جائے تو کسی صحابی کا پیر کے دھول نہیں ہو سکتے. صحابی کا مرتبہ ہے. یہ صحابی فتویٰ دے رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ان کو اوپر اللہ نے ان کو اوپر لعنت بھیجی ہے. یہ عورت آ رہی ہے اس کو بات مان لینا چاہیے نا. صحابی ہے صاحب, اتنے بڑے صحابی ہیں. یہ آئی اور پوچھ رہی ہے مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم ایسی ایسی عورتوں کو لعنت کرتے ہو. حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا مالی لا اعلم ما لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتاب اللہ. ارے میں لعنت کیوں نہ کروں ایسی عورت کے اوپر جس کے اوپر اللہ کے رسول نے لعنت کی اور اللہ نے لعنت کی ہے جو اللہ کی کتاب میں ہے. اب دیکھو یہ عورت یہ کہہ رہی ہے کیا بات کر رہے ہو, لقد قرات ما بین اللوحین, میں نے پورے قرآن کو پڑھ لیا ہے جو دو دفتروں کے درمیان ہے. فما وجدت فی ما تقول, لیکن جو تم کہہ رہے ہو ہے نہیں قرآن میں. اللہ, آج کل کی عورتوں کو سیدھے قرآن پڑھنا نہیں آتا, اس نے ایک مسئلے کو چیک کرنے کے لیے پورا قرآن پڑھ لیا. سمجھ رہے ہیں؟ وہ عبداللہ ابن مسعود سے بحث کر رہی ہے. عبداللہ ابن مسعود کہہ رہے ہیں جو مسئلہ میں نے بیان کیا ہے یہ قرآن میں اور حدیث میں ہے. وہ کہہ رہی ہے میں نے قرآن پڑھ ڈالا لیکن قرآن میں کہیں نہیں ہے. تکلیف کہاں ہے؟ تکلیف کہاں ہے؟ اس کو تو مان لینا چاہیے نا. کیا عورت کو تو کہہ رہی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں قرآن میں ہے, میں نے پورا قرآن پڑھ ڈالا ہے لیکن قرآن میں کہیں نہیں ہے مسئلہ. تو آپ نے فرمایا اگر تم نے قرآن پڑھا ہوتا تو مجھے مل گیا ہوتا. اس کا مطلب قرآن پڑھنے کے دو درجے, ایک سطح اور پڑھ رہا ہے گہرائی کا پڑھ رہا ہے. لائن کنڈ کرا کی لقب بجتی ہے اگر تم نے پڑھا ہوتا. پڑھا ایک ہے پڑھنا, ایک ہے پڑھنا. تو پڑھنے کے لیے بہت مزید, ایک پڑھنا ایک پڑھنا. لائن کنت کرا کی لقب بجتی ہے اگر تم نے پڑھا. آج کل تو خالی حفظ کرا دیتے طوطے کی طرح. ارے کوئی جنتر منتر کی کتاب ہے؟ ارے یہ کتاب ہدایت ہے, سمجھ کر عمل کرنے والی کتاب ہے. اس کا ایک ایک لفظ قانون ہے اور اس قانون کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی ضرورت ہے. طوطے کی طرح پورے قرآن کو رٹوا دینا ثواب تو ہے, لیکن حقیقی ثواب اس وقت ہے جب آدمی قرآن کے ایک ایک لفظ کو قانون مان کر کے قرآن کے اصولوں کو اوپر چلے. یہ عورت ایک مسئلے کو چیک کرنے کے لیے پورا قرآن پڑھ جائے. آپ نے فرمایا اگر تو نے قرآن پڑھا ہوتا تو تجھے وہ مسئلہ مل گیا ہوتا. کیا تو نے سورہ حشر کی وہ آیت نہیں پڑھی؟ کہا کون سی؟ کہا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, رسول جو تمہیں دے دے اسے لے لو اور جس سے روک دے اسے رک جاؤ. کہا ہاں یہ تو ہے. کہا کہ رسول نے ہی لعنت کی ہے ایسی ایسی عورتوں کے اوپر, تو یہ قرآن میں نہیں ہے. اور ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ اگر صحیح حدیث آ جائے تو وہ حجیت میں قرآن کے برابر ہے. اس لیے کہ معاملہ صرف قرآن کا تھا لیکن وہ کہہ رہے ہیں وہ من ہوا فی کتاب اللہ, یہ اللہ کی کتاب میں. یہ حجیت حدیث میں سب سے بڑی دلیل ہے, اس سے اور پیاری دلیل نہیں مل سکتی آپ کو. عمر وہ فی کتاب اللہ بول رہے, یعنی درجے میں فضیلت میں تو قرآن بڑا ہے حدیث سے, لیکن اگر صحیح سند کے ساتھ حدیث آ جائے تو وہ حجیت میں قرآن حکیم, قرآن حکیم کے برابر ہے. جی عمر وہ فی کتاب اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں اس عورت کو چپ چاپ مان لینا تھا کہ اتنے بڑے صحابی نے فتوا دیا, لیکن فتوے کو اس نے اس وقت تک نہیں مانا جب تک کس کو دلیل نہیں مل گئی. آج چپ چاپ مولوی نے کوئی بات کہہ دی, مولوی نے بات کہہ دی چپ چاپ مان لیا گیا. حضرت نے فرمایا, مولوی صاحب نے فرمایا, علامہ صاحب نے فرمایا, فلاں صاحب نے فرمایا. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ نبی ہیں, ان کے اوپر قرآن اترا ہے, ان کے اوپر حدیث اتری ہے. یہ کون ہے یہ؟ جب تک کوئی اپنی بات پر قرآن اور حدیث کی دلیل پیش نہ کرے اس کی بات اس وقت تک ناقابل قبول ہے جب تک کہ وہ پیش نہ کرے. آئیے ایک حدیث اور دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح وعن ابي عمار قال قلت لجابر رضي الله تعالى عنه اغضبوا سيدنيا؟ قال نعم. قال قلت اكلوها؟ قال نعم. قال قلت اقالوا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. رواه الترمذي في كتاب الحج. حضرت امام الترمذي حدیث پاک کو ایسے کتاب الحج کے اندر لائے, یہ روایت ترمذی شریف میں ایسے موجود ہے. ابو عمار تابعی ہے, جانتے صحابی کس کو بولتے ہیں؟ جنہوں نے نبی کو دیکھا ہو ایمان کی حالت اور ایمان کی حالت میں موت ہوئی ہو. اور تابعی کس کو بولتے ہیں؟ جس نے صحابی کو دیکھا ہو حالت ایمان میں اور ایمان کی حالت میں موت آئی. یہ ابو عمار تابعی. یہ آتے ہیں اور مشہور صحابی حضرت جابر سے پوچھتے ہیں الصبو اسیدن ہیا, کیا بچھو شکار ہے؟ بچھو شکار کر سکتے ہیں؟ پرنام کر سکتے ہو. کالا کل تو آپ کو لوہا کا بچھو کھا سکتا ہوں؟ کرنا کھا سکتے ہو. اب چپ چاپ ہو جانا چاہیے نا, اتنا بڑا صحابی بول رہا ہے. حضرت ابو عمر کہہ رہے ہیں کالا کل تو کالا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا یہ بات نبی نے کہی ہے؟ دیکھو تکلیف کہاں گئی.
ان کو تو چپ چاپ مان لینا تھا, اتنا بڑا صحابی بول رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں یہ بات کہاں سے کہہ رہے ہو, صحابی سے دلیل مانگ رہا ہے. کیا یہ بات رسول نے کہی ہے؟ قال هو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی؟ قال نعم. ہاں یہ بات رسول نے کہی. تب جا کر کے وہ خاموش ہوئے. اس کا مطلب صحابی سے بھی دلیل طلب کی جائے گی. جب تک صحابی قرآن یا حدیث کی دلیل نہ پیش کرتے اس وقت تک اس کی بھی بات کو آسانی سے قبول نہیں کیا جا سکتا. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ تو حدیث کہہ رہی ہے. آج ایک حدیث اور دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح قرآن میں شہاب ان سالم بن عبد الله حدثه ان رجلا من اهل الشام يسال عبد الله بن عمر عن التمتع بالعمرة الى الحج, فقال عبد الله بن عمر هي حلال, فقال الشامي ان اباك قد نهانا, فقال عبد الله بن عمر ان كان ابي نهانا ارايت ان كان ابي نهانا وسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم امر ابي يتبع ام امر رسول الله صلى الله عليه وسلم, فقال الرجل بل امر رسول الله صلى الله عليه وسلم, فقال لقد سرى رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه الترمذي في كتاب الحج. حضرت امام الترمذي اس حدیث پاک کو آگے اس پہ نہ رہے بس, تو پرابلم ہو گیا. بند کرتے ہیں. ارے بعض لوگ کہتے ہیں بھیگ جاؤ مگر بیٹھے رہو. ٹھیک ہے, اگر بھیگ کر سننا چاہے تو ہم بھی بھیگنے کے لیے تیار ہیں. ہاں حضرت ابن شہاب فرماتے ہیں کہ سالم نے عبداللہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی سیریا سے چل کر شام سے چل کر کے مدینہ آیا اور اس نے پوچھا عبداللہ ابن عمر کا گھر کدھر ہے؟ بولے وہ ہے. سلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے آ رہے ہو؟ بولے شام سے. بولے کیوں؟ بولے ایک مسئلہ پوچھ رہا ہے. بولے کیا؟ بولے حج تمتع کر سکتے ہیں؟ بولے ہاں حج تمتع کرنا جائز ہے. بولے لیکن آپ کے ابا حضرت عمر نے تو منع کیا. ان ابا کا قتل نہ آنا. دیکھو حضرت ابن عمر جب پوچھا جا رہا ہے کہ حج تمتع کرنا کیسا ہو, کہتے حلال ہے, کہہ رہے تمہارے ابا حضرت عمر جیسا صحابی ہو کہہ رہے حج تمتع نہیں کر سکتے, منع کیا ہے. اب حضرت عبداللہ ابن عمر غصے میں آ گئے. کہا سن, ارائی کہیں کہا ابھی نہ رہا سرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے باپ نے منع کیا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کی اجازت دیا. بول امرو ابھی کبو ام امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے باپ عمر کی بات مانی جائے گی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی جائے گی؟ اس آدمی نے ڈائریکٹ کہہ دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی جائے گی. حضرت ابن عمر نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کی اجازت دی ہے. دیکھ رہے ہیں, اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے مقابلے میں کسی صحابی کی بات آ جائے تو صحابی کی بات نہیں لی جاتی ہے. یہاں تو معاملہ یہ ہے کہ ہر پیر فقیر کی بات لے لی جاتی ہے, اور یہی تو عبادت کرنا ہے. بلا دلیل کسی مولوی کی بات کو مان لینا اس کو اللہ بنانا ہے. دلیل یہ حدیث پاک. وار عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ قال اتيت النبي صلى الله عليه وسلم وفي عنقي صليب من ذهب, فقال يا عدي اقرا عن هذا الغزل, وسمعته يقرا في سوره براءه اتخذوا احبارا ورهبانا اربابا من دون الله, فقال اما انهم لم يكونوا يعبدونهم ولكنهم كانوا اذا احلوا لهم شيئا استحلوا واذا حرموا عليهم شيئا استحلوا. رواه الترمذي في كتاب التفسير. حضرت امام الترمذي حدیث پاک ویسے کتاب التفسير کا دلائے راوی حضرت عدی بن حاتم. اب تک کی تقریر میں کہیں کوئی لفاظی دیکھی گئی ہے نہیں نا؟ یہ اسٹیج اللہ اس کے رسول کا ہے. کس کے کہانیاں اور امام پیر یہ سب باتیں نہیں چلتی جس کے اوپر. اچھا پہلے یہ حدیث بیان کر دوں, اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات کہنے جا رہا ہوں, لے کر کے جاؤ. حضرت عدی بن حاتم یہ عیسائی ہے, اور عیسائی کیا کرتا ہے؟ کراس لگائے رہتا ہے, کراس پہنے رہتا ہے, ویسے ہوتا ہے لائک دیٹ, اتنے ہوتا ہے پہنے رہتا ہے. یعنی یہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, اتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ فی انو کی صلیب من ذہب, میرے گلے میں ایک صلیب کا سونے کا, یعنی کراس میڈ آف گولڈ, یہ سونے کا بنا ہوا صلیب میرے گلے میں لٹک رہا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ادی یوترا ان ہاتھ الوسن, ارے اس بت کو اپنے گردن سے نکال دے. ایک بات بولوں, بہت گہری بات بولنے جا رہا ہوں. بعض لوگ فلا جگہ کا تھا گا امام زامن پیر صاحب کی تعویذ, باقاعدہ دکانیں کھلی ہوئی ہیں, مسئلہ دھاگے کا نہیں ہے. اور سے سنو, لے کر جاؤ, مسئلہ دھاگے کا نہیں ہے, مسئلہ اس کپڑے کا نہیں ہے, مسئلہ موم جامے کا نہیں ہے, مسئلہ ان لکیروں کا نہیں ہے, مسئلہ ان آداد کا نہیں ہے, مسئلہ اس دھاگے سے جڑے ہوئے عقیدے کا ہے کہ یہ بنا اور گاڑ لیتا رہتا ہے. یہ شکر یہ کہہ رہی ہے, یہ جو کراس ہے گولڈ کا, اس سے عقیدہ جڑا ہوا ہے عیسائیوں کا, جو پہنے رہے وہ محفوظ رہتا ہے آفات سے. اور آفات سے بچانے والا کون؟ یہ کراس آف گولڈ نہیں ہے بلکہ اللہ. تو اس بت کو نکال دے. کہتے ہیں میں نے نکال دیا.
اور میں نے سنا کہ آپ پڑھ رہے ہیں سورہ برات کی آئے اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے علماء کو اور اپنے پیروں کو اور اکابرین کو انہوں نے اپنا معبود بنا لیا ہے۔ حضرت عدی نے کہا اللہ کے رسول کیا کہہ رہے ہیں، ہم تو اپنے علماء کو سجدہ نہیں کرتے، ہم تو اپنے اماموں کو اپنے پیروں کو سجدہ نہیں کرتے، تو رب بنانا کیسے ہو گیا؟ کہا کہ ایک بات بولو، کیا وہ کسی چیز کو حلال کہتے ہیں تو بلا دلیل حلال مان لیتے ہو کہ نہیں؟ کیا کسی چیز کو وہ حرام کہتے ہیں تو چپ چاپ اسے حرام مان لیتے ہو کہ نہیں؟ بولے ہاں، یہ تو کیا یہی تو رب بنانا ہے۔ دیکھو، بلا دلیل کسی مولوی کی بات مان لینا کہ حضرت ہے ان کی ہر بات صحیح ہے، یہ حضرت کو رب بنانے کے اور معبود بنانے کے مراکز ہے۔ کتنے لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول اللہ کو چھوڑ کر رب بنا رکھا ہے کہ چپ چاپ بے دلیل ان کی بات کو مان لیتے ہیں۔ حضرت نے فرما دیا تو صحیح ہے، حضرت کے اوپر وہی اترتی ہے، وہی تو صرف اللہ اور اس کے رسول، اللہ نے اپنے رسول کے اوپر اتاری ہے۔ یہ بہت ہی عجیب و غریب بات ہے، کسی عالم کی بات کو بے دلیل مان لینا، حلال کو حلال سمجھ لینا جو وہ بول رہا ہے، حرام کو حرام سمجھ لینا جو وہ بول رہا ہے بلا دلیل کے، یہی تو اس کو رب بنانا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے علاوہ لوگوں کو معبود بنا رکھا ہے، انسانوں کو معبود بنا رکھا ہے۔ حضرت نے فرما دیا، فرح صاحب نے فرما دیا، اب آخر ہے، بالکل غلط بات ہے یہ، ایسی کوئی چیز بھی شریعت میں نہیں۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں جس کا کوئی پیر نہ ہو اس کا پیر شیطان ہوتا ہے، اہل حدیثوں کا کوئی امام اور کوئی پیر نہیں ہے لہذا اہل حدیثوں کا پیر شیطان ہے۔ جملہ تو بڑا اچھا ہے لیکن حقیقت سے پرے گالی ہے، اور گالی جانتے ہیں ماڈرن دور میں گالیاں تمام دلائل کے خاتمے کا اعلان ہے، گالی دینے لگے حدیث کم تو اس کا دلیل نہیں ہے، یہاں مت جاؤ وہاں مت جاؤ، اس کا مطلب ہے آپ کے پوائنٹ، آپ کے پاس کمزور چیز ہے، آپ کے پاس کمزور، ہم تو اہل حدیثوں کو نہیں بولتے فلاں جگہ مت جاؤ فلاں جگہ، سالڈ چیز ہے نا سونا، 24 کیرٹ ہے، 24 کیرٹ، کہیں اس کے اندر کوئی ملاوٹ ملاوٹ نہیں ہے، کیا ڈر ہے؟ یہاں مت جاؤ وہاں مت جاؤ، یہاں مت بیٹھو وہاں بیٹھو، اس کا مطلب ہے تمہارے اندر خود کمزوری ہے، تم خود کسی کام کے نہیں ہو۔ تو جس کا کوئی پیر نہیں اس کا پیر شیطان ہوتا ہے، اہل حدیثوں کا کوئی پیر نہیں لہذا اہل حدیثوں کا پیر شیطان ہے، مان اللہ، کیا ایسا ہے؟ نا، ہمارے ہاں بھی پیر کا ماننا ضروری ہے، واجب ہے، بغیر پیر مانے جنت میں نہیں جا سکتا، بغیر پیر کے ہاتھ پر بیعت کیے جنت میں نہیں جا سکتا، پیر کو ماننا واجب ہے، فرض ہے، اور پیر کے ہاتھ پر بیعت کرنا بھی فرض ہے، ضروری ہے، لیکن ہمارے ہاں پیر کے لیے سخت شرائط ہے۔ پیر کیسا ہونا، آئیے دیکھتے ہیں پیر کیسا ہونا چاہیے، اللہ نے فرمایا پیر ایسا ہونا چاہیے تو مانو اس کو، اللہ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحى علمہ شدید القوى ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسین او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما زاغ ما كذب الفؤاد ما راى۔ قسم ہے ستارے کی جو چھپ جائے، ستارے کی قسم کیوں کھائے گی معلوم ہے؟ کبھی قرآن پر غور کیے؟ آج کل تو پروپیگنڈا چل رہا ہے کہ قرآن کو پڑھنے والا گمراہ ہو جاتا ہے، مسالہ بولے بڑے لوگوں کو علماء سے پوچھیے تو آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں، اور آپ کو کوئی کسی مسئلے کی ضرورت ہو جائے تو اللہ والنجم اذا ہوا، قسم ہے اس ستارے کی جب وہ چھپ جائے۔ ستارے کی قسم کیوں کھائی گئی؟ ستارے کی رفتار متعین ہوتی ہے، اپنی مرضی سے ستارہ گھٹ بڑھ نہیں سکتا، اور ستارے کا روٹ متعین ہوتا ہے، رستہ، جی اس کا آربٹ مقرر ہوتا ہے، آربٹ اس کا مدار، اس کا ایکسس مقرر ہوتا ہے، اس کا محور مقرر ہوتا ہے، جی تو اس کا روٹ متعین، اس کی رفتار متعین۔ اسی طرح رسالت کے ستارے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفتار متعین ہے، روٹ متعین ہے۔ رفتار کیسے متعین؟ اللہ نے فرمایا قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم ان اتبع الا ما يوحى الي۔ بہت سارا استدلال ہے، اگر یہ استدلال سمجھ میں آ جائے تو قرآن حکیم کے اسرار کو سمجھنے میں بڑی آسانی ہو جائے۔ آپ فرما دیجئے میرے حبیب کہ میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں، بلکہ میں یہ نہیں جانتا کہ تمہارے ساتھ کیا کیا جانے والا ہے اور میرے ساتھ کیا کیا جانے والا ہے، میں تو صرف اسی کی اتباع کرتا ہوں جو میرے اوپر وہی کی جاتی ہے۔ دیکھیے دیکھیے رفتار متعین ہے، رفتار متعین، جتنی بات مجھے بتائی جاتی ہے بس میں اسی کی اتباع کرتا ہوں جس
چلتا ہے. اور روٹ متعین ہے, جی روٹ متعین ہے. دلیل دلیل یہ حدیث پاک. وعن جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخط خطا وخط خطا الى اليمين وخط خطا الى اليسار ثم وضع يده في الخط لو ثبت على هذا سبيل الله ثم تلا وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. رواه ابن ماجه في كتاب المقدمه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. امام ابن ماجه اس حدیث پاک. ایک ٹکڑا پڑھنا نہیں آتا بشاروں کو چیلنج کرتے. حضرت جابر فرماتے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے, اچانک آپ نے ایک سیدھی لائن کھینچی, ایک ڈریو اسٹریٹ لائن, آپ نے ایک لمبی لکیر کھینچی سیدھی اور دائنے طرف دو بائیں طرف دو, ٹو اینڈ ٹو میں فور, چار ہوا نا, ایک سیدھی لائن ہے, دائیں طرف کتنے دو, بائیں طرف دو دو کتنے ہوئے, چار ہوئے نا. ہاں یہ ذہن میں رہے نا. پھر آپ نے بیچ والی لائن کے اوپر انگلی رکھ کر کے فرمایا یہ اللہ کا راستہ ہے, یہ اللہ کا راستہ ہے. اور آپ نے فرمایا روٹ متعین ہے, اس لیے کہ اس کا نام صراط مستقیم ہے. وان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوا, روٹ متعین ہے جو بارگاہ رسالت سے جنت کے دروازے تک سیدھا گیا ہوا ہے. شاعر نے بہت اچھا کہا ہے, مسلک سنت پہ سالک چلا جا بے دھڑک, جنت الفردوس تک سیدھی گئی ہے یہ سڑک. کتنا مسلک سنت پہ سالک چلا جا بے دھڑک, جنت الفردوس تک سیدھی گئی ہے یہ سڑک. وہی صراط مستقیم ہے جس دعا کو پڑھنا ہر مقتدی کے اوپر واجب ہے, ہر امام کے اوپر واجب ہے. اگر وہ دعا نماز میں نہ پڑھے تو مقتدی کی بھی نماز نہیں ہوتی اور امام کی بھی نماز نہیں ہوتی. کیا اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں صراط مستقیم دے دے. تو والنجم اذا ہوا, قسم ہے ستارے کی جب وہ چھپ جائے, ستارے کی رفتار متعین ہوتی ہے اور ستارے کا روٹ متعین ہوتا ہے. ایسے اس رسالت کے ستارے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روٹ متعین اور رفتار متعین. اور دوسرے ما ضل صاحبکم وما غوا, تمہارا صاحب نہ تو گمراہ ہوا اور نہ تو غاوی ہوا. یہ ضلالت کیا غوایت کیا ہے؟ علم کی گمراہی کو ضلالت کہتے ہیں اور عمل کی گمراہی کو غوایت کہتے ہیں. پتا یہ چلا میرا نبی علم میں بھی گمراہ نہیں ہے اور میرا نبی عمل میں بھی گمراہ نہیں ہے. جس طرح اس کا روٹ معصوم, اس کا راستہ معصوم, اس کا علم بھی معصوم ہے اور اس کا عمل بھی معصوم ہے. تو علم معصوم, عمل معصوم اور راستہ معصوم اور رفتار معصوم. آگے میرا نبی جو بات زبان سے نکلتا ہے, زبان اس کی ہوتی, بات میری ہوتی ہے. وہ جو بولتا ہے اس کا نطق معصوم ہے, اس کا روح معصوم, اس کی رفتار معصوم, اس کا علم معصوم, اس کا عمل معصوم. وہ جو بولتا ہے ایک ایک لفظ حق ہوتا ہے. اب اس آیت کریمہ کی تفسیر ایک حدیث سے کر لیں. حدیث اس طرح, وعن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال كنت اكتب كل شيء اسمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم اريد حفظه, فنهتني قريش وقال اتكتب كل شيء تسمع ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا, فامسكت ولي الكتاب فذكرت ذلك الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاومى باسماعيل فيه فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه الا حق. رواه ابو داود في كتاب الليل. حضرت امام ابي داود اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الليل. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو لکھ لیا کرتا تاکہ میں اسے یاد کروں. تو قریش نے منع کیا, ہے تو نبی کی ہر بات کی لیتا ہے اور نبی بشر ہے, اس کا مطلب تمام صحابہ کرام کا عقیدہ ہے کہ نبی بشر ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر, حدیث ہے بشر ہے. کبھی غصے میں بولتے ہیں, کبھی خوشی میں بولتے ہیں, تو غصے میں بولتے ہیں تبھی تو لکھ لیتا ہے, کہیں غلط بول لگے ان کو. غصے میں بولے تو کہیں نبی غلط نہ بول جائے اور تو لکھ لیتا ہے. کہتے ہیں میں نے لکھنا بند کر دیا, لیکن ایک دل میں خلیش تھی یار, نبی کی باتیں لکھ لیا کرتا تھا, وہ منع کر رہے. تو نبی سے پوچھ لیا جائے, نبی کے پاس آئے کہا کہ اللہ کے رسول میں آپ کے ہر آدھا کو لکھ لیا کرتا ہوں. لیکن قریش کے لوگ کہہ رہے کہ آپ بشر ہیں, ابھی تم غصے میں بول دیتے تو غلط ہو جائے گا. لکھتے ہو نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مشت مبارک سے اپنی دوارے مبارک کی طرف اشارہ فرمایا, پاؤ ماں بے اسماعیل افی, اپنے ہونٹوں کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے آپ نے فرمایا اکتب لکھ, فوالذی نفسی بیدی, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ما یخرج منہ الا حق. اس زبان سے جو کچھ نکلتا ہے, پتہ غصے میں بھی بول تبھی آتی نکلتا ہے. اللہ میری روان ہے, وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, زبان جو کچھ بولتی ہے, زبان معصوم.
ہو گئے آپ کی. آگے فرمایا گیا تمہارا فواد کہتے دل کو اور دماغ کو, آپ کا دماغ جھوٹ نہیں بولتا, آپ کا دل جھوٹ نہیں بولتا, اس کا مطلب آپ کا دماغ معصوم, آپ کا دل معصوم. آگے فرمایا گیا ماز آگل مسور وہ متوگا, آپ کی آنکھ نہیں بھٹکی, اس کا مطلب آپ کی نگاہ معصوم. اللہ میرے نبی کی رفتار معصوم, میرے نبی کا راستہ معصوم, اور میرے نبی کا نطق معصوم, میرے نبی کا علم معصوم, میرے نبی کا عمل معصوم, میرے نبی کا دماغ معصوم, میرے نبی کا دل معصوم, میرے نبی کی آنکھ معصوم. اچھا لایا کون, یہ لایا کون, میڈیم کون, میڈیم معصوم, جبرائیل امین معصوم نہیں ہے, نور سے بنائی گئی مخلوق ہے. دلیل اللہ نے فرشتوں کو نور سے بنایا, معصوم مخلوق ہے, وہ خراب کام کر ہی نہیں سکتی, معصوم. لانے والا معصوم, اور کلام کس کا ہے, پاک پاک. اور جگہ جہاں یہ کلام ہے لوح محفوظ, وہ جگہ معصوم ہے, جگہ پاک. بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ, قرآن کہاں ہے, لوح محفوظ, لوح محفوظ معصوم, اللہ پاک, لوح محفوظ میں بات آئی وہ معصوم. لانے والا فرشتہ جبرائیل امین وہ معصوم, اور جس کے اوپر کتاب اتری وہ معصوم. عصمت کا ایک لمبا سلسلہ, ہمارے یہاں پیر کے لیے اتنی ساری شرطوں کا ہونا ضروری ہے, تب بیعت کر لیں. ہم نے تو بیعت کر لیا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, اب ہمیں کسی دوسرے پیر کی ضرورت ہی کیا ہے. ارے جن کو دوسرے پیر کی ضرورت ہو جائے بنائے, ہمارا کی ہم کو ایسے پیروں کی ضرورت نہیں ہے جن کی کوئی چیز پرفیکٹ نہ ہو, جن کی کوئی چیز پرفیکٹ نہ ہو, کوئی چیز معصوم نہ ہو. کوئی پیر دعویٰ کر سکتا ہے میں تو بولتا ہوں معصوم ہے, میری رفتار بہادر علیہ حضرت شدید بکال, بڑا غمگین ہوئے, نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آپ نے اسے کلیئر کرا کیا مانگ دیا, کہا کہ کئی مت اللہ تھا, تلا کیسے دیا, کیسے دیا تم نے تلا, تلا فی مجلس واحد, تلا تو سلاسن تین طرح تھی, کالا فقار فی مجلس واحد, ایک مجلس میں دیا اسی طرح, کالا نام کالا فین نمبر ایک لکھوا ہے, یہ تو صرف ایک ہی ہے, پر جائے شیخ اگر چاہو تو لوٹا لو. صاف حدیث موجود ہے, اس حدیث کو نظر انداز کر کے کتنی معاشی خرابیاں, کتنی معاشرتی خرابیاں ہمارے اندر پنپ رہی ہیں, اس حدیث کو نظر انداز کرنے کے لیے. کاش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کو حفظ بنایا جاتا, اور عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکا جاتا کہ تاکہ وہ مسائل کو سنیں, عورتوں کو روکا جاتا. کہتے ہیں مسجدوں میں عورتوں کو اگر آنے کے لیے رخصت دے دی جائے تو بہت سارے مفاسد پیدا ہو سکتے ہیں, یعنی عورتیں شادیوں کی تقریبات میں جا سکتی ہیں, سیر سپاٹے کو جا سکتی ہیں, بازار میں گھوم سکتے ہیں. اس کا مطلب جتنے بدماش لوگ, جتنے زانی اور بدکار لوگ سب مسجدوں میں رہتے ہیں, اور جتنے بازار میں سب رہتے ہیں, وہ سارے کے سارے بڑے نیک اور بڑے متقی بڑے پرہیزگار ہوتے ہیں, یہی تو ہے. اور دلیل کیا پیش کرتے ہیں, حضرت عائشہ نے کہا تھا رضی اللہ تعالیٰ کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ زمانہ دیکھ لیتے عورتوں کا تو ان کو منع کر دیتے, منع کر دیتے, کہتے ہیں کہ دیکھو دیکھو عورتوں کو نہیں جانا چاہیے. کیوں بھائی کیوں مبارک دے رہے, حدیث سمجھ میں بھی آتا ہے. چلیے وہ حدیث ہم پڑھ لیتے, حدیث بار عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم انھا قالت لو ادرک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما احدث النساء لمنعهن المساجد كما منعه نساء بني اسرائيل. قال يحيى بن سعيد قلت لأمرة بنت عبد الرحمن رضي الله تعالى عنها أمنعه نساء بني إسرائيل المساجد؟ قالت نعم. رواه مالك في الموطا في كتاب النداء للصلاة. حضرت امام مالك رحمت اللہ علیہ نے موطا امام مالک کے اندر کتاب النداء للصلاة کے اندر یہ حدیث نقل فرمائی ہے, اور راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ آج اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اور عورتیں جو کچھ کرتی ہیں اور مسجد میں آتی ہیں اور گڑبڑ کرتی ہیں, کپڑے دکھانا یہ کرنا وہ کرنا, تو انہیں مسجد میں آنے سے روک دیتے جیسا کہ بنی اسرائیل کی عورتیں مسجد سے روک دی گئی تھی. حضرت یحیی بن سعید کہتے ہیں کہ میں نے عمرہ بن عبد الرحمن سے پوچھا کیا بنی اسرائیل کی عورتوں کو مسجد
مسجدوں میں آنے سے روک دیا گیا تھا تو حضرت عمرہ نے فرمایا ہاں, حضرت عائشہ فرمانا چاہ رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے تو قیامت تک کے لیے یہ اجازت ہے, اگر آپ ہوتے تو آپ یہ قانون بنا سکتے تھے, آپ روک سکتے تھے, آپ کے بعد قیامت تک کسی کو یہ اتھارٹی نہیں کہ عورتوں کو مسجد میں آنے سے روک سکے, اگر نبی ہوتے تو ایسا کرتے, یعنی نبی کے علاوہ اس قانون کو کوئی بدل نہیں سکتا, آپ نے مسجد میں عورتوں کو آنے کی اجازت دی ہے تو اجازت ہے, کوئی اس قانون کو بدل نہیں سکتا, یہ مطلب ہے اس حدیث پاک کا. اور نبی نے کیا فرمایا, حدیث وارد ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تمنعوا اماء الله ان يصلين في المسجد فقال ابن له انا لنمنعهن فغضب غضبا شديدا وقال احدثك عن رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وتقول انا لنمنعهن رواه ابن ماجہ فی کتاب المقدمہ فی باب اتباع سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی اور مردوں کو چاہیے کہ اجازت دے دیں, اگر وہاں پردے کا اچھا انتظام ہو تو فرض نہیں آنا, اجازت دے سکتے ہو اجازت دے دو, فرض نہیں ہے گھر میں نماز پڑھ رہے ہو, لیکن جہاں تک اجازت کی بات ہے رخصت کی بات ہے, رخصت تو موجود ہے. تو ایک صاحب کھڑے ہوئے ان کے بیٹے اور کہا کہ ہم تو روکیں گے عورتوں کو مسجد میں آنے سے, کہا ایسی بات کر رہا ہے, غصے میں آ گئے اور کہا وہ حد کے سکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں رسول اللہ, یہ ٹکرا رہا ہے کیا آواز ٹکرا, اچھا کیا ایڈجسٹ گڑبڑی ہو رہی ہے, یہ ذرا ادھر رکو میں جا رہا ہے, گر جائے جی. حضرت ابو ہریرہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی باندیوں کو یعنی عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے نماز پڑھنے سے مت روکو, اگر وہ اجازت مانگے تو اجازت دے دو, تو ان کے ایک بیٹے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ ہم تو ضرور روکیں گے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں آ گئے اور کہا کہ کیسی بات کرتا ہے, وہ حد سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کا حدیث رسول بیان کر رہا ہو, وہ تقول انا لا نمنع عنا, تیری ہمت کیسے ہوئی, تیری جرات کیسے ہوئی, تو بولے گا انا لا نمنع عنا, ہم روکیں گے. اسی طریقے سے کوئی آدمی اگر حدیث رسول کے مقابلے میں کسی کی بات لاتا ہے وہ اس لائق ہے اسے رد کر دیا جائے اور اس کی بات نہ مانی جائے, یہی تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا عقیدہ, تمام تابعین کا عقیدہ, تمام علماء حق کا عقیدہ اور تمام اہل حدیث کا عقیدہ. اور ایک بات اور بول دیتا ہوں, بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ابھی انگریزوں کے اولاد ہیں, انگریزوں کے زمانے سے پہلے ان کا کوئی ثبوت نہیں تھا, آپ کہتے ہیں کہ چاہو امام بنا جیسے کہ امام شافعی بھی تھا, ان کا قول دیکھیے, امام شیرانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میزان کبریٰ کے اندر حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول لائے ہیں, امام شافعی فرماتے ہیں قال الامام الشافعی اہل الحدیث فی کل زمان کالصحابۃ رضوان اللہ تعالی علیہم فی زمان, اہل الحدیث ہر زمانے میں رہیں گے, اہل الحدیث ہر زمانے میں تھے جیسے صحابہ کرام اپنے زمانے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے. بتائیے حضرت امام شافعی فرما رہے ہیں کہ صحابہ کرام ہر زمانے اہل الحدیث ہر زمانے میں رہیں گے جیسے صحابہ کرام اہل الحدیث تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے. اب بتائیے یہ امام شافعی کا قول ہے, اگر یہ قول غلط ہے تو امام شافعی کو بولیے کہ آپ نے ایسی بات کیوں کہی, اس لیے کہ آپ تو امام برحق ہے, آپ امام برحق ہے, آپ ایسی بات کیوں کرتے ہیں. یہ لوگ کہتے ہیں کہ اہل حدیث تو انگریزوں کی اولاد ہے, اہل حدیث انگریزوں کے زمانے کی پیداوار ہے, ارے امام صاحب حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ اہل الحدیث ہر زمانے میں تھے, اہل الحدیث فی کل زمان, اہل حدیث ہر زمانے میں تھے کہ صحابہ کے زمانے جیسے صحابہ کرام اپنے زمانے میں, تو صحابہ کرام کو بھی آپ اہل الحدیث کہہ رہے ہیں, یہ تو کہہ رہے ہیں اہل حدیث یہ انگریزوں کی اولاد ہے, تو صحابہ کرام کو گالی دے رہے نہیں ہوا, اور آئیے ذرا دیکھیں صحابہ کرام کو گالی دینا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گالی دینے والوں سے کیا کہا ہے, حدیث حدیث حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
میرے صحابہ کو گالی مت دو، میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم میں سے کوئی اونٹ پہاڑ کے برابر میں سونا خرچ کر دے تو میرے صحابی کے ایک شیر یا ایک مد غلہ خرچ کرنے کے برابر بھی نہیں ہوگا۔ یہ صحابہ کرام کا فتویٰ ہے، اور صحابہ کرام کو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ اہل الحدیث تھے۔ اب بتائیے امام شافعی کا قول اگر یہ غلط ہے تو امام شافعی سے نہیں اٹھیے، اس لیے یہ کر چکے، اور ان کا یہ قول امام شیرانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب مزار کبرا کے اندر لا کر نقل کرتے، اب ان سے نہیں مٹ رہے۔ پتا یہ چلا کہ اہل الحدیث کی کوئی بھی بات حدیث کے خلاف نہیں ہوتی، وہ اپنی ہر ادا کے اوپر، ہر بات کے اوپر کوئی نہ کوئی حدیث رکھتے۔ اچھا، نماز کے اوپر اتنی توجہ نہیں ہے جتنی توجہ ٹوپی کے اوپر۔ اب ٹوپی نماز میں واجب ہے، فرض ہے؟ آئیے ذرا دیکھ لیتے ہیں ایک حدیث، حدیث عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال اقیمت الصلاۃ فصوّ الناس صفوفهم فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فتقدم وهو جنوب ثم قال على مكانكم فرجع فاغتسل ثم خرج وراسه يقطر ماء فصلى بهم۔ رواه البخاري في كتاب الاذان، حضرت امام البخاري رحمه الله البخاري شريف كتاب الاذان کہتے ہیں یہ روایت لائے راوی حضرت ابو ہریرہ، اور سے سنیے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اپنے حجرے میں ہیں اور اقامت کہہ دی گئی۔ اقامت کا مطلب وہ نماز کے لیے جو کلمات کہے جاتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر شہد اللہ الہ الا اللہ شہد اللہ محمد رسول اللہ وغیرہ، اقامت کہہ دی گئی، اور ابھی آپ کمرے میں، لوگوں نے سب درست کر لیا، بس وہ نہ سسرو کو اب نبی کو آنا ہے، کہاں پہنچنا ہے؟ مسلے کے اوپر۔ آپ مسلے کے اوپر آئے، میں تو جنوبی ہوں، مجھے نہانے کی ضرورت۔ ایک نقطہ آپ پیلے کہ معلوم ہوا کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا، اگر آپ کو غیب کا علم معلوم ہو، غیب کا علم ہوتا تو آپ جنوبی ہو کر کے نماز پڑھانے کے لیے نہیں آتے۔ یہ عقیدے کا مسئلہ ہے۔ فتقدم وهو جنوب، آپ مسلے پر آ گئے، پڑھ گئے، وہ ہوا جنوب، اور آپ کو یاد آیا ارے مجھے تو نہانے کی ضرورت ہے اور میں نماز پڑھانے کے لیے آ گیا۔ ثم قال آپ نے فرمایا علی مکانی، تم لوگ کہہ رہے ہو آتا ہوں، فرجع اب پلٹے، فاغتسل آپ نے غسل فرمایا، تم مراجا پھر آپ لوٹے، اب لوٹے وہ راسو، راوی کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ وہ راسو یقطر ماء، آپ کے بالوں سے پانی گر رہا تھا اسی حالت میں، فصلی بہم آپ نے لوگوں کو نماز پڑھائی۔ تو بھی کہا ہے اس لیے کہ روایت کرنے والا بول رہا ہے کہ آپ کے سر سے پانی گر رہا ہے، اور اگر عربی آتی ہو تو فے کا مطلب سمجھو، فے تعقیب کے لیے آتا ہے، دین میں کوئی حرکت نہیں ہوئی، اور مسجد نبوی میں ٹوپی ہوتی نہیں رکھی جاتی، میرے آج کل ٹوپی رکھی جاتی۔ آپ آئے وراسہ یقطر ماء، آپ کے سر سے پانی گر رہا تھا، اور فصلی بہم فے بتا رہا ہے کہ بیچ میں کوئی حرکت نہیں ہوئی، فے تعقیب کے لیے آتا ہے، اس حال میں کہ سر سے پانی گر رہا ہے، سر پر ٹوپی نہیں ہے، اور آپ نے اسی حالت میں لوگوں کو امامت کرائی، تو نہیں ہے سر کے اوپر۔ چلیے اس مسئلے کو ایک اور حدیث سے مدلل کر لیتے ہیں۔ حدیث کس طرح؟ وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہا قالت لا يقبل اللہ صلاة حائز الا بخمار، رواہ ابو داؤد کی کتاب الصلاۃ، حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو اسی کتاب الصلاۃ کے اندر لائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ نبی نے فرمایا کہ کسی عورت کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوتی، لا يقبل اللہ صلاة حائز الا بخمار، کسی جوان عورت کی جو نماز پڑھنے کے لائق ہو گئی ہو اس کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوتی، جب تک کہ عورت سر نہ ڈھک لے، سر ڈھکے بغیر عورت کی نماز نہیں ہوتی۔ لیکن کہیں مرد کے بارے میں یہ نہیں ہے جیسا عورت کے بارے میں، کیا نبی بھول گئے تھے؟ کیا اللہ بھول گیا تھا؟ نعوذ باللہ،
کہ عورتوں کے بارے میں تو نبی فرمائے کہ عورتیں اگر سر نہ ڈھکیں تو ان کی نماز نہیں ہوتی, یہ فرما دیتے کہ جب تک مرد سر نہ ڈھکے اس کی نماز نہیں ہوتی. پتہ یہ چلا کہ عورتوں کے بارے میں یہ کہنا کہ بغیر سر ڈھکے ان کی نماز نہیں ہوتی, اسی طریقے سے اگر مردوں کے بارے میں ایسا ہوتا کہ بغیر ٹوپی کے ان کی نماز نہیں ہوگی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے بارے میں جو حکم فرما رہے ہیں یہ حکم مردوں کے بارے میں بھی فرما دے کہ بغیر ٹوپی کے بغیر سر ڈھکے مرد کی بھی نماز نہیں ہوتی. بدل کیا گیا بخاری شریف کی اس روایت کی توضیح ہے, یہ حدیث جو امام ابی داؤد رحمۃ اللہ علیہ ابو داؤد شریف کتاب الصلاۃ میں ملا ہے. بتائیے اہل حدیث اگر کوئی خلاف حدیث اگر کوئی کام کر رہا ہو تو لائیے نا, ہر بات پر تو حدیث پیش کی گئی, لفاظی قدم نہیں کی گئی اور ہم لفاظی کے حادی بھی نہیں ہے, ہر بات پر حدیث رسول پیش کی گئی, حدیث رسول پیش کی گئی. رہا مسئلہ پیر سے پیر ملانے کا, اب آگے, ارے پیر سے پیر ملانا تو دور کی بات ہے, اقامت کہہ دی گئی, اقامت کہہ دی گئی اور لوگ سب بندی کر رہے ہیں, امام نماز پڑھا رہے ہیں, لوگ نماز پڑھ رہے ہیں, سنت پڑھ رہے ہیں, یہ بالکل حدیث کے خلاف ہے. دلیل کیا حدیث کے پاس؟ وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اقيمت الصلاه فلا صلاه الا المكتوبه. رواه النسائي في كتاب الامام. حضرت امام میرا صحیح حدیث پاک ویسے کتاب الامام میں کہتا ہے, راوی حضرت ابو هريره, حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب اقامت کہہ دی جائے کسی نماز کے لیے تو صرف وہی نماز ہوگی جو امام پڑھا رہا ہے, اس کے پیچھے سنت نہیں ہوتی, کوئی دفن نہیں ہوتی. اگر پڑھ رہا ہے تو کیا ہوتا ہے, آئیے کیا ہوتا ہے وہ بتاتا ہوں. حدیث کتاب. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال اقیمت الصلاۃ الصبح فقام رجل يصلي ركعتين فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بسوق فقال ابو سعيد سمع بعض رواه احمد في مسند. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر اسی طرح لائے. حضرت عبد الله بن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اقامت کہہ دی گئی, آپ آ رہے ہیں نکل کر کے دلال نے اقامت کہہ دی, لوگوں نے سفر درست کر لیا, اب نبی کو آنا ہے مسلح کے اوپر. آپ نے دیکھا کہ اقامت کے بعد میں آ رہا ہوں اور اقامت کے بعد ایک آدمی کھڑے ہو کر کے دو رکعت پڑھنے کے لیے کھڑا ہو گیا صبح کی نماز, جیسے آج ہے نماز ہوتی رہتی ہے پیچھے سنت پڑھتے رہتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو دیکھا کہ اقامت کہنے کے بعد بھی یہ دو رکعت سنت پڑھ رہا ہے, آپ نے اس کا کپڑا کھینچا, پچا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو گئی اور اس کے کان میں کچھ کہا اور آپ مسلح پر چلے گئے. نماز ختم ہوئی, نبی نماز پڑھا کر کے اپنے حجرے میں گئے, لوگوں نے اس آدمی کو گھیر لیا اور کہا کہ نبی نے تیرا کپڑا پکڑ کر کے کیا کہا تھا تیرے کان میں. اس آدمی کا چہرہ پیلا پڑ رہا تھا, گھبرا کر کے اس نے کہا کہ نبی نے مجھ سے یہ کہا تھا کہ فجر کی فرض نماز میرے اوپر دو رکعت نازل ہوئے, تیرے اوپر چار ہوئی ہے کیا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر دو رکعت جو امام پڑھا رہا ہے کوئی آدمی اگر اس کو چھوڑ کر کے دو رکعت سنت پڑھ رہا ہے تو فجر کی نماز دو رکعت میں چار رکعت پڑھ رہا ہے, نہ سنت ہوئی نہ فرض ہوئی. اگر کوئی آدمی امام فرض نماز پڑھا رہا فجر کی اور کوئی آدمی اس میں شامل نہ ہو آتی بلکہ سنت پڑھنے لگے تو وہ دو اور دو چار فرض پڑھ رہا ہے, یہ بھی نہیں ہوئی وہ بھی نہیں ہوئی. کتنے لوگ ہیں بھائی, کس نے کہا یہ؟ ہمارے پیر صاحب نے کہا, لیکن سب سے بڑے پیر نے تو یہ کہا, وہ چار ہو جاتی کون سے پیر کی بات ماننا ہے؟ ارے اپنے اپنے دماغ کی بات ہے, اپنے اپنے دل کی بات ہے, ہم نے تو بس ایک پیر کو مان لیا ہے, یہ دل کا معاملہ ہے, دل کا معاملہ ہے, دل کا کیا کہہ رہے ہیں, دل کا معاملہ ہے. ہم نے کتاب و سنت کے اوپر اپنا سر جھکا دیا ہے, کتاب و سنت کو اپنا پیر مان لیا ہے, ہمیں کوئی پیر جمتا ہی نہیں ہے کتاب و سنت کے علاوہ, ہم اپنے دل سے مجبور ہیں. اب چاہے گالیاں دے لو چاہے جو کہو, ہم اپنے دل سے مجبور ہیں, ہم اور کچھ کرنے والے ہیں, ہم مجبور ہیں. ہم نے صرف اللہ کی کتاب کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنے کلیجے سے لگا رکھا ہے, ہم مجبور ہیں, ہمیں اور کچھ سمجھ نہیں آتا. اچھا یہ تو معاملہ ہوا وہ سنت پڑھنے کا, اقامت کے لیے. اچھا اقامت کیسے کہنا, ڈبل ڈبل, آئیے دیکھیں حدیث, حدیث کی طرح. وعن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال امر بلال ان يشفع الاذان وان يوتر الاقامه الا الاقامه. رواه البخاری کی کتاب الاذان. حضرت امام بخاری سے حدیث پاک کی کتاب الاذان کے اندر لائے, راوی حضرت انس, حضرت انس فرماتے ہیں کہ بلال کو آپ نے حکم دیا کہ اذان کو ڈبل ڈبل بولو اور اقامت کو اکیرا بولو, اقامت ایثار میں اور اذان شفا میں ہونی چاہیے, وہ ڈبل ڈبل
کے مقابلے میں گئے نہیں. بخاری شریف کی روایت کو نظر انداز کر دیا گیا, حدیث کو چھوڑ دیا گیا, جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے, عمیرہ بلال بلال کو حکم دیا گیا, لیکن یہ لوگ اقامت بھی ڈبل ڈبل بولتے, جبکہ نبی کا حکم ہے بلال کو, بلال کی اذان کی طرح اذان دے دو, مگر بلال کی اقامت کی طرح تمہاری اقامت ہوگی, اس لیے کہ نبی کا حکم تم چھوڑ دیا. اب معاملہ ہوا پیر سے پیر ملانے کا, سب کیسے درست کیا جائے؟ حدیث اس طرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اقیموا صفوفکم فانی اراکم من ورائی ظهری وكان احدنا يلبسكم من قبل من قبل صاحبي وقدمه بقدمي رواه البخاري في كتاب الاذان. حضرت امام البخاري سجی سبا کو اس کتاب الاذان کے اندر راوی حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنی صفوں کو سیدھا رکھو, اس لیے کہ میں اپنے پیٹھ کے پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں. یہ حکم سننے کے بعد ایک صحابی اپنے بھائی کے کندھے سے اپنا کندھا ملا دیتا اور اپنے قدم کو اس کے قدم سے چمٹا لیتا. الزاق کا مطلب سمجھتے ہیں؟ الزاق کسے بولتے ہیں؟ بالکل چمٹا دینا. اس طریقے سے معاملہ ہوتا تھا. یہ عالم اب کھڑا ہو گیا آدمی نماز میں, اب کہاں باندھنا اس کے بارے میں بھی حدیث سن لو. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث یہ اس طرح اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے جیسے اللہ سے کشتی لڑ رہے ہو, یہ بھی ایک مذاق ہے, اس لیے کہ یہ حدیث کا مذاق ہے. حدیث کس طرح؟ بعد وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوضع یده اليمنى على یده اليسرى على صدره رواہ ابن خزیمہ کی صحیح بھی کتاب سرہ. حضرت امام ابن خزیمہ کی صحیح کے اندر کتاب سرہ کے اندر روایت جسی طرح لائے راوی حضرت وائل ابن حجر. حضرت وائل ابن حجر فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی, آپ نے اپنے دائیں ہاتھ کو اپنے بائیں ہاتھ کے اوپر رکھ کر کے سینے کے اوپر رکھ لیا. اس روایت کے اوپر بعض لوگوں نے کلام کرنے کی کوشش کی, لیکن یاد رکھیں اس روایت کی توثیق 13 محدثین نے کی ہے, جس میں یحیی بن معین جیسا محدث عظیم ہے اس نے یہ کہا. 13 محدثین نے کہا ہے کہ حدیث صحیح ہے, جس نے یحیی بن معین کی لہٰذا اس حدیث کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. ہاں دادا سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ محمد ابن سعید کی روایت کے اندر ہے اور محمد ابن سعید کے اوپر کلام ہے جیسا امام بخاری وغیرہ نے ان کو متروک کہا ہے, لیکن یہ ذرا محمد ابن سعید کے اوپر نہیں, غلطی سے محمد ابن سعید کو سمجھ لیا گیا. کیا حقیقت محمد وہ نہیں ہے بلکہ ایک دوسرے محمل ہیں, محمل وہ دوسرے ہیں, یہ محمل ابن اسماعیل نہیں ہے, اور غلطی سے محدثین نے ان کو محمل ابن اسماعیل سمجھ لیا جب ان کا نام محمد ابن سعید ہے. تو یہ روایت بھی بالکل بے غبار ہے اور اس روایت کی تائید میں بہت ساری روایات ہیں. اللہ اب بس ایک حدیث پڑھ کر کے بات کو ختم کرتا ہوں. اب ہم نے ہاتھ باندھ لیا, اب ہمیں کیا پڑھنا ہے؟ ہم سب سے پیاری دعا پڑھتے ہیں الحمدللہ, ہم سبحانک اللہم و بحمدک نہیں پڑھتے, کبھی کبھی پڑھ لیتے ہیں, لیکن سب سے پیاری دعا ہم پڑھتے ہیں. آئیے اس حدیث کو پڑھ لیں, ترجمہ کر لیں, بات کو ختم کرتے ہیں. حدیث کے ساتھ اور لیکن سند کے ساتھ پڑھتا ہوں. حدثنا موسی بن اسماعیل قال حدثنا عبد الواحد بن زیاد قال حدثنا عمارۃ بن القعقاع قال حدثنا ابو زرعت قال حدثنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسکت بین التکبیر و بین القراۃ اسکاتتا قال احسبه قال ہنیتا فقلت بابی و امی یا رسول اللہ اسکاتک بین التکبیر و القراۃ ما تقول قال اقول اللہم باعد بینی و بین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب اللہم اسکت خطایا بالماء والثلج والبرد رواہ البخاری فی کتاب الاذان. حضرت امام البخاری صحیح سے پاک ویسے کتاب الاذان کے اندر لائے راضی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ حدثنا کتاب کو روایت پڑھ لی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول جب آپ ہاتھ باندھ لیتے تو آپ تھوڑی دیر رک کر کے کیا پڑھتے؟ میرے ماں باپ آپ کے اوپر قربان, آپ بتائیں کہ آپ تھوڑی دیر رک کر کیا پڑھتے؟ آپ نے فرمایا میں یہ دعا پڑھتا ہوں اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب في ذلك. اے اللہ میرے اور میرے گناہوں کے درمیان اللہ فاصلہ کر دے, جیسا مشرق اور مغرب کے درمیان فاصلہ. اللہ کی کہہ رہا ہے اے اللہ اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اے اللہ مجھے اس طرح صاف کر دے گناہوں سے جیسا کہ سفید کپڑا میل کو جیسے صاف کر دیا جاتا ہے, اور اے اللہ میری خطاؤں کو دھل دے اس سے پانی سے اور اس کے بعد برف سے پھر اولے سے. ایک نقطہ بتاؤں علماء بیٹھے ہوئے, گناہوں کو اولے سے پانی سے اور برف سے دھلنے کی کیا ضرورت ہے؟
پانی ٹھنڈا ہوتا ہے, اس کے بعد ٹھنڈا کیا ہوتا ہے؟ برف, اور اس سے زیادہ ٹھنڈا کیا ہوتا ہے؟ اولا, ٹھنڈا پانی بالمائی وہ سلج, اس کے بعد ٹھنڈا ہوتا ہے برف, اور اس کے بعد ٹھنڈا ہوتا ہے اولا. اس کا مطلب ہے گناہوں کا مزاج گرم ہوتا ہے. آدمی گناہ کرنے چلتا پسینے پسینے ہو جاتا ہے, کروں کہ نہ کروں, گناہ کرتے وقت پسینے پسینے ہو جاتا ہے, اس کا مطلب ہے گناہوں کا مزاج گرم ہے. اور جہنم کی آگ سے گناہ سے بڑی اچھی مناسبت ہے, اس لیے کہ گناہ بھی گرم ہے اور جہنم کی آگ اس سے کم گرم ہوتی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھے سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تمامی کا, اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہے تمامی کا, گلے میں ڈال لو کرتا محمد کی غلامی کا. حضرات, بڑی مدلل اور بڑی اچھی تقریر آپ نے سماعت کی ہے, اور آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ آپ کی شخصیت انتہائی علمی شخصیت ہے. آپ بلا کے ذہین اور صلاحیت کے مالک ہیں. آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ حدیث کی مکمل سند اور ہر بات پر دلیل پیش کی, اور اسی طریقے سے 6 مہینے میں آپ نے حفظ مکمل